दोस्तों, नमाज फजर के बाद ये दौलत की खास तस्बीह बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़कर अपनी आंखों से इस तस्बीह की ताकत को देख लेना। इस अमल की इतनी तासीर है, इतने मोजज़ात हैं कि आप लोग हैरान रह जाएंगे। अल्लाह वालों, ये वजीफा इतना खास है कि जब इस तस्बीह को आप लोग पढ़ेंगे इंशाअल्लाह गैब से दौलत वाले हाथ आपके पास आ जाएंगे। अल्लाह वालों, ये अमल या वहाबू या रज़ाकू या गनियों का बहुत ही खास और मुजर्रब वजीफा है। ये 3 दिन का मोजज़ाती अमल और वजीफा है। साथ में अस्तगफिरुल्लाह का आपने ये खास अमल भी करना है। अल्लाह वालों, ये वजीफा जब कोई इंसान पढ़ लेता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके तकदीर के तमाम बंद तालों को खोल देता है। उसकी गुर्बत और गरीबी का फौरी तौर पर खात्मा हो जाएगा। अल्लाह वालों, आज जो लोग इस वक्त का शदीद मुश्किलात में घिरे हुए हैं, जिन पर दुखों के, तकलीफों के, परेशानियों के पहाड़ टूट पड़े हैं, अगर आपको सारी दुनिया ने तन्हा छोड़ दिया है, कोई सहारा नजर नहीं आ रहा, अपने हाथ पर हाथ रखकर आप लोग सोचने पर मजबूर हैं कि ये मेरे साथ क्या हो गया। अल्लाह वालों, दुनिया साथ छोड़ दे लेकिन रब अपने बंदे का साथ कभी नहीं छोड़ता। वो 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है। आज अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में इस्तगफार करो और या रज़ाकू का, या वहाबू का, या गनियों का ये मोजज़ाती अमल पढ़कर अपनी कामयाबियों को अपनी जागती हुई आंखों से देख लो। अल्लाह वालों, इस वजीफे को पानी के गिलास के ऊपर भी पढ़ सकते हैं। अल्लाह तबारक व तआला आपकी जात पर इतना करम फरमाएंगे, आप लोग देखकर हैरान रह जाएंगे। अल्लाह वालों, ये ऐसा वजीफा है कि जब कोई बंदा अल्लाह तबारक व तआला की जात पर कामिल यकीन और भरोसा करते हुए इस मुश्किल कुशा अमल को पढ़ लेता है, अल्लाह पाक उसकी तमाम हाजात को, बड़ी से बड़ी हाजात और मुरादें रब्बे करीम पूरी फरमाता है। चंद मिनटों का ये वजीफा है और 3 दिन का ये मुजर्रब अमल है। अल्लाह वालों, गैब से दौलत वाले हाथ फौरी तौर पर दौलत लेकर आ जाएंगे। कामयाबी इंशाअल्लाह आपके कदम चूमेगी। अल्लाह वालों, अगर आप कामयाब होना चाहते हैं, करोड़पति बनना चाहते हैं, दौलत के अगर तो ढेर लगवाना चाहते हैं, तो खुदारा आज मेरे बताए गए तरीके से जिंदगी में एक मर्तबा इस खास अमल को लाजमी पानी के गिलास पर पढ़कर उस पानी को पी लो। आपके जिस्म के रेशे रेशे में से बीमारियां चीखे मारती हुई बाहर निकल जाएंगी। आपको ब्लड प्रेशर है, आप लोगों को कुछ भी मर्ज है, हत्ता कि कैंसर ही क्यों ना हो, अल्लाह वालों, ये शिफा वाली आयत आपने पढ़नी है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैहि को पढ़कर देख ले। अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसा करम फरमाएंगे, ऐसा आप पर रहम करेंगे, ऐसी आपकी जिंदगी को तब्दील फरमा देंगे, आप लोग देखकर हैरान रह जाएंगे। ये वजीफा हर घर की जरूरत है। ये वजीफा इतना खास है कि इस अमल को जिस बंदे ने भी पढ़ा, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसकी जिंदगी को संवार दिया, उसके रस्तों की रुकावट को हटा दिया, बंदिशों को तोड़ दिया, उसकी गरीबी का खात्मा फौरी तौर पर हो गया। अल्लाह वालों, अगर आप लोग एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहते हो, एक ऐसी जिंदगी जिस जिंदगी में ना दुख हो, ना दर्द हो, ना तकलीफ हो, ना आप लोगों को परेशानी का सामना करना पड़े, तो फिर आज इस खास अमल, इस दौलत की खास तस्बीह को बताए गए तरीके और तरतीब से सुबह फजर की नमाज के बाद भी पढ़ सकते हो, जोहर, असर, मगरिब, इशा, हत्ता कि किसी भी नमाज के बाद इस अमल, इस वजीफे को आप लोग पढ़ सकते हैं। बस आप लोगों ने इस अमल को 3 दिन तक रोजाना पढ़ना है। अल्लाह वालों, 3 दिन का जादुई वजीफा है। बस इसकी थोड़ी एक तरतीब है कि जहां आज आप लोग इस अमल को पढ़ रहे हैं, यानी फजर की नमाज के बाद पढ़ रहे हैं, तो अगले दिन भी फजर की नमाज के बाद ही पढ़ना है। जोहर के बाद पढ़ रहे हैं तो अगले दिन भी जोहर के बाद ही पढ़ना है। इस तरह से आप लोग इस वजीफे को सिर्फ 3 दिन तक करेंगे। 3 दिन बाद जो मौजज़ा होगा, देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आपकी बड़ी से बड़ी हाजत, बड़े से बड़े मकसद में कामयाबी इंशाअल्लाह यकीनी हो जाएगी। जो बंदा अपने मुकद्दर के तमाम तालों को खुलवाना चाहता है, रस्तों की रुकावटों को हटाना चाहता है, बंदिशों को तोड़ना चाहता है, वो आज इस अमल को करे। जो अपनी जिंदगी से गरीबी को खत्म करना चाहता है, अमीरी लाना चाहता है, कामयाबी लाना चाहता है, इज्जतों के आला मकाम पर फाइज होना चाहता है, वो आज इस खास अमल, इस खास वजीफे को मेरे बताए गए तरीके और तरतीब से करो। इंशाअल्लाहुल अजीज इस अमल को करने के बाद दौलत आप पर आशिक व मेहरबान हो जाएगी और आपका साथ कभी नहीं छोड़ेगी। अल्लाह वालों, ये वजीफा इतना खास है कि जब कोई बंदा इस वजीफे को, इस अमल को सिर्फ एक बार करता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत बेटियों के नसीबों को भी अच्छा कर देते हैं।
जो बेटियां रिश्तों के इंतजार में बैठी हुई हैं, रिश्ते नहीं हो रहे, सिर्फ 3 दिन का ये जादुई वजीफा पढ़े, इंशाअल्लाहुल अजीज 3 दिन के अंदर अंदर ही बेहतरीन रिश्तों के असबाब हो जाएंगे। जो मेरे बहन भाई परेशान हैं अपने बेटों की नसीब की वजह से, उनके रोजी रोजगार के मसले मसाइल की वजह से, उनकी परवरिश की वजह से, बच्चे आपका कहना नहीं मानते, आज इस अमल इस वजीफे को पानी के गिलास पर पढ़े और उस पानी को अपने उस बच्चे को पिला दें। बस आपने इस अमल को अपने उस मकसद को जहन में रख के पढ़ना है। जो मकसद आपका हो अपने उस मकसद को 3 दिन तक के जहन में रखकर पढ़ें। यानी अपने मकसद को कहीं नोट कर लें, कहीं लिख लें, कहीं ऐसा ना हो कि आज आप लोग दौलत के लिए करें, कल आप लोग कोई दूसरे गाड़ी या दौलत मकान के लिए कर लें या रिश्तों के लिए कर लें, अगले दिन अपनी मनपसंद की शादी के लिए कर लें। इस तरीके से ये अमल नहीं होगा। आपने एक ही नियत करनी है। पसंद की शादी करना चाहते हैं, तीनों दिन आपकी नियत ये होनी चाहिए कि मैं अपनी पसंद की शादी के लिए इस खास अमल इस खास वजीफे को पढ़ना चाहता हूं। अगर आप लोग बे औलाद हैं, साहिब औलाद होना चाहते हैं, तीनों दिन औलाद की नियत करके पढ़ेंगे। अल्लाह वालों, अगर 3 दिन बाद आपका मसला हल नहीं हुआ तो चौथे दिन भी इस अमल को पढ़ लीजिएगा। ये मत सोचिएगा कि 3 दिन का अमल था अब नहीं पढ़ना। 7 दिन तक भी बाज़ औक़ात पढ़ना पड़ता है, लेकिन 3 दिन के अंदर कामयाबी मिल जाती है। बाज़ औक़ात हमारे पढ़ने में फर्क आता है। बहुत से लोग इस तरीके से वजीफा पढ़ते हैं, टीवी चल रहा है, टीवी भी देख रहे हैं, वजीफा भी पढ़ रहे हैं। बहुत सारे लोग इस तरीके से पढ़ते हैं कि मोबाइल भी देख रहे हैं, वजीफा भी पढ़ रहे हैं, दीवारों को भी देख रहे हैं, वजीफा भी पढ़ रहे हैं, अपने काम के बारे में सोच भी रहे हैं, वजीफा भी पढ़ रहे हैं। अल्लाह वालों, तवज्जो, ध्यान, खुलूस नियत, उसके साथ ही वजीफा पढ़ा जाता है। सोचे कि आप लोग अपने वालिद से या वालिदा से बात कर रहे हैं, या फिर आप अपने सेठ से बात कर रहे हैं, जहां पर आप लोग नौकरी करते हैं, काम करते हैं, वहां के बॉस से आप बात कर रहे हैं, लेकिन आप लोग बात दूसरी तरफ देख के कर रहे हैं, या उसके सामने उल्टे खड़े हुए हैं और आप बात कर रहे हैं। सोचे वो कितना गुस्सा करेगा आप पे, कहेगा ना कि क्या बदतमीजी है, मुझसे बात करो तो मेरी तरफ तवज्जो दो। तो इसी तरीके से कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस इज्जत का हकदार नहीं, वो तो सबसे बढ़कर इज्जतों वाला है। तो हम क्यों रब की तरफ तवज्जो नहीं करते, क्यों ध्यान रब की तरफ नहीं करते, क्यों हम लोग वजीफा पढ़ते हुए इतनी काहिली करते हैं, कुरान को लपेट कर इतना ऊपर रख देते हैं कि हमारा हाथ भी नहीं जाता। सिर्फ रमजान में पढ़ने के लिए कुरान रह गया है क्या? रोजाना कुरान को पढ़ो, एक आयत पढ़ो, पढ़ो जरूर, तर्जुमे के साथ पढ़ो, देखो लिखा हुआ क्या है, रब कहना क्या चाह रहा है। अल्लाह वालों, कुरान पाक वो वाहिद किताब है, वो मुकम्मल किताब है, जिस मकसद के लिए भी कुरान पाक को खोल के पढ़ोगे तुम्हारा मकसद वो कामयाब हो जाएगा। जिस मकसद के लिए तुम कुरान को पढ़ने के लिए बैठ रहे हो, अल्लाह पाक उस मकसद को कोई सी भी आयत के जरिए हल करवा देगा। बेशक ये कुरान करोड़ों साल पहले नाजिल हो गया है। अल्लाह वालों, ये कुरान मोजिजा है हमारे नबी पाक का, ये मोजिजा है। और अल्लाह पाक के प्यारे हबीब ने हज्जतुल विदा के खुतबे में ये इरशाद फरमा दिया, मैं तुम्हारे दरमियान कुरान पाक और अपनी अहले बैत को छोड़कर जा रहा हूं। बहुत सारे ऐसे ना अनजार लोग हैं, वो बोलते हैं कि अल्लाह पाक, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मैं तुम्हारे दरमियान कुरान पाक, सहाबाए किराम और अपनी अहले बैत को छोड़ के जा रहा हूं। भाई सहाबा कराम हमारे सर के ताज, लेकिन इस हदीस के अंदर सहाबा कराम का जिक्र नहीं। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे शायद मैं सहाबा का इनकारी हूं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं कोई इनकारी नहीं हूं भाई, हम तो इज्जत करने वाले हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हमारे सर के ताज हैं, हमारे आइडियल हैं। अगर मैं बच्चों की जबान में कहूं तो सुपरमैन है हमारे लिए, तो क्योंकि अबू बकर सिद्दीक की शान बहुत अफजल है, बहुत आला है। सिद्दीकीन के वो मनसब पे फाइज हैं। और अल्लाह के हबीब ने यहां तक फरमा दिया कि मेरे अबू बकर सिद्दीक का जो कर्ज है वो अल्लाह पाक ही अता करेगा। मैंने सब ये कर्ज अदा कर दिए, सबके एहसानात अदा कर दिए, अबू बकर सिद्दीक का एहसान अल्लाह पाक ही अदा करेगा। हालांकि सिद्दीक अकबर को जो भी मिला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला जलीला से मिला, लेकिन फिर भी नबी पाक की शान देखेंगे, अबू बकर सिद्दीक की शान बयान करनी थी। उम्र फारूक, अदल के पैकर, 22 लाख मुरब्बा मील के हुक्मरान, केसर और किसरा जिनके नाम से कांप जाए, वो उम्र फारूक, उस्मान गनी, क्या हया के पैकर, क्या अल्लाह के प्यारे हबीब ने अपनी 2 बेटियां आपकी निकाह में दी और कहा कि अगर मेरी 10 भी होती एक एक करके मैं उस्मान के निकाह में देता रहता। इतने प्यारे सहाबा कराम, हम क्यों इनकारी होंगे भाई? हम तो उनका भी इकरार करते हैं, अहले बैत का भी इकरार करते हैं। मौला अली शेर खुदा की शान बहुत आला है और बहुत आला और बाला है, और जन्नती जवानों के जो सरदार है इमाम हसनैन करीमैन, वो भी हमारे सर के ताज हैं। अल्लाह वालों, बात कंप्लीट करने के लिए जरा अहले बैत की शान बयान करनी पड़ी, सहाबा कराम की भी शान बयान करनी पड़ी। कहीं आप लोग इस चीज से बदसन ना हो जाए कि कहीं मैं खारजी या रावजी तो नहीं हूं, इस तरीके से नहीं है भाई, सारे हमारे सर के ताज हैं। अल्लाह पाक मेरा सुनाना आपको सुनना अपनी पाक बरगलाही में कबूल मंजूर फरमाए। अल्लाह वालों, आज का ये खास वजीफा अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबी व अतूबु इलैहि का बहुत ही खास अमल है। सूरतुल कौसर भी आपने पढ़नी है और 3 मुबारक नाम हैं।
یہ تین نام یا وہابو یا رزاقو یا غنیو، جو بندہ اس عمل کو پڑھ لے گا اللہ پاک دولت کے اسباب اس طرح سے پیدا کرے گا، وہ حیران رہ جائے گا کہ دولت چاروں طرف سے اس کے پاس آ رہی ہے۔ بس آپ لوگوں نے اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو باوضو مصلی پر بیٹھ کر پڑھنا ہے۔ آئے مکی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا، خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کر لینی ہے۔ آپ نیا گھر چاہتے ہیں گھر مانگ لیں، نئی گاڑی چاہتے ہیں گاڑی مانگ لیں، من پسند نوکری، من پسند شادی، قرض سے نجات، میاں بیوی میں تڑپنے والی محبت، دنیا کی بڑی سے بڑی حاجت، بڑے سے بڑے مقصد میں کامیابی کے لیے آپ یہ وظیفہ، آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ آج رب کریم سے تھوڑا نہ مانگیے گا، آج رب کریم سے وہ مانگیے گا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے۔ انشاءاللہ العزیز آج آپ کی ہر ناممکن حاجت ممکن میں بدل جائے گی۔ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھ کر فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کریے گا۔ اور آپ لوگوں نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کریم کے ایک صفاتی نام کا وظیفہ ہے۔ آپ نے آج پہلے نمبر پر یا فتاح کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ یا فتاح رب کریم کا ایک ایسا صفاتی نام ہے کہ جب کوئی بندہ رب کو رب کے نام یا فتاح سے پکارتا ہے تو وہ ذات جو رحمان بھی ہے، رحیم بھی ہے، جو ہر شے پر قادر ہے، اپنے پیارے حبیب کے وسیلہ جلیلہ سے اس بندے کو مالا مال فرما دیتی ہے۔ جب کوئی بندہ رب کو یا فتاح کہہ کر پکارتا ہے، رب کی ذات اپنے بندے سے اتنا راضی ہوتی ہے کہ فرشتوں سے پوچھتی ہے کہ یہ کون ہے جو یا فتاح کہہ کر مجھے پکار رہا ہے۔ فرشتے بندے کا نام پیش کرتے ہیں، رب فرماتا ہے فرشتوں میں راضی ہوں، یہ بندہ جو مانگتا ہے، جتنا مانگتا ہے، اسے غیب سے عطا فرما دو۔ آج آپ نے سب سے پہلے نمبر پر یا فتاح یا فتاح یا فتاح کو پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، توجہ دھیان سے سن لیجئے گا۔ آپ نے یا فتاح کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ میرے بھائیوں 11 بار یا فتاح پڑھتے دوران آپ نے کسی سے کوئی بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ آپ جتنی توجہ دھیان اور خلوص نیت کے ساتھ یا فتاح پڑھیں گے، رب کی ذات اتنی ہی جلد آپ کی ہر حاجت کو پورا فرمائے گی۔ 11 بار یا فتاح پڑھتے دوران اگر آپ اپنے 11 مقصد کو ذہن میں رکھ کر بیٹھیں گے تو 11 کے 11 مقصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ آپ نے یا فتاح کو 11 بار پڑھنا ہے۔ توجہ کیجئے گا، وظیفے کا طریقہ کار بتا رہا ہوں، ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ، بہت خاص ہے۔ آپ کا وظیفہ اگر آپ نے اسکپ کرا یا کاٹ کاٹ کر دیکھی تو عمل کی آپ سے کوئی خاص بات چھوٹ گئی، وظیفے کا کوئی خاص حصہ چھوٹ گیا تو پورا سال پچھتاوا مقدر آ جائے گا۔ یا فتاح ایک بار ہو گیا، یا فتاح 2 بار ہو گیا، یا فتاح 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے توجہ دھیان خلوص نیت کے ساتھ یا فتاح کو صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ 11 بار یا فتاح پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کا ہے۔ اللہ والو یہ وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے جب کبھی انسان پہ مشکل وقت آتا ہے، جب کبھی انسان پہ پریشانی آتی ہے، جب کبھی انسان پر مصیبتیں آتی ہیں، جب کبھی انسان بے بس لاچار اور مجبور ہوتا ہے تو سمجھ لیں کہ رب کی ذات ناراض ہے۔ جب رب کسی سے ناراض ہوتا ہے تو مشکل وقت آتا ہے، پریشانیاں آتی ہیں، تو اس لیے جب کبھی آپ پر مشکل وقت آ جائے کوشش کریں کہ گھر کے خاموش کونے میں بیٹھ کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں، کیونکہ جس کے گناہوں کی توبہ قبول ہو جاتی ہے وہ ایسے ہے جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا کیا گیا ہو، اور جس کے گناہوں کی پکڑ ہو جاتی ہے وہ ایسے ہے جیسے وہ دنیا کی کوئی بھی طاقت، کوئی بھی کوشش کر لے، وہ کبھی بھی کامیاب ہو نہیں سکتا۔ اس لیے آپ نے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کو پڑھنا ہے۔ توجہ دھیان اور خلوص نیت سے پڑھنا ہے۔ آپ نے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ ایک بار ہو گیا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ 2 بار ہو گیا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ 3 بار ہو گیا۔
اس طرح سے آپ نے استغفراللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ 11 بار استغفراللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ پڑھتے دوران اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ جب جب آپ کی زبان سے استغفراللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ نکل رہا ہو، آپ اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں۔ ہر انسان اپنے گناہ کو بہتر جانتا ہے، اس لیے آپ نے اپنے گناہوں کی توبہ کرنی ہے تاکہ گناہوں کی بخشش ہو جائے۔ اللہ والوں، جب رب راضی ہو جاتا ہے تو رب آسانیاں پیدا فرما دیتا ہے، رستوں کی رکاوٹوں کو ہٹا دیتا ہے، بندشوں کو توڑ دیتا ہے۔ بندہ جس چیز میں ہاتھ ڈالتا ہے وہ سونا ہو جاتی ہے۔ آپ نے صرف اور صرف 11 بار استغفراللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ کو پڑھنا ہے۔ 11 بار بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنے کے بعد فوری طور پر آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ سورۃ الکوثر کا وظیفہ ہے۔ سورۃ الکوثر جسے رزق اور دولت کا وظیفہ کہا جاتا ہے، سورۃ الکوثر جسے مشکل کشا عمل بھی کہا جاتا ہے، سورۃ الکوثر جسے پڑھنے والا آج تک کبھی کسی کی حاجت سے محروم نہیں رہا۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی حاجات پوری نہیں ہو رہی، آپ کی خواہشات پوری نہیں ہو رہی، آپ کے گھر کے حالات بہتر ہونے کا نام نہیں لے رہے، تو دنیا جہان کے تمام کام چھوڑ کر سورۃ الکوثر کو صرف اور صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، صرف 7 بار سورۃ الکوثر کو پڑھنے سے 7 آسمانوں اور زمینوں کا رزق آپ کے مقدر میں لکھ دیا جائے گا۔ وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا، وہ جو قصے کہانیوں میں آپ لوگ سنتے رہے، وہ آج اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو پڑھتے ہی مل جائے گا۔ اللہ والوں، آپ نے سورۃ الکوثر کو صرف اور صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر انا شانئک هو الابتر، یہ ایک بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر انا شانئک هو الابتر، یہ 2 بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر انا شانئک هو الابتر، یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے سورۃ الکوثر کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف اور صرف 7 بار پڑھنا ہے اور بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے۔ سورۃ الکوثر کو پڑھتے ساتھ ہی یاد رکھیے گا، اگر آپ اپنی دکان کے لیے پڑھ رہے ہیں، جس دکان پر گاہک نہیں آتے یا اچھے آرڈرز نہیں آ رہے، انشاءاللہ بہترین گاہکوں کا رش بھی لگے گا اور اچھے آرڈرز بھی ملنا شروع ہو جائیں گے۔ جس کاروبار میں ترقی نہیں ہو رہی، جو کاروبار چلتا بند ہو چکا ہے، وہ کاروبار انشاءاللہ العزیز پھر دوبارہ عروج پر چلا جائے گا، پھر دوبارہ ترقی ہو جائے گی، کامیابی ملے گی۔ اللہ والوں، اگر آپ لوگ من پسند نوکری کے لیے بھی اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں۔ نہ وقت کی پابندی ہے، نہ جگہ کی کوئی قید ہے۔ اس خاص عمل کو کوشش کریں کہ 3 دن لگاتار کریں۔ 3 دن لگاتار کر لیں گے تو انشاءاللہ العزیز آپ کی جو بھی جائز حاجت ہے انشاءاللہ وہ رب کے کرم سے اور میرے رب کے فضل سے آپ کو مل جائے گی۔ اللہ والوں، سورۃ الکوثر کو پڑھتے ساتھ ہی اب آپ لوگوں نے چوتھے اور آخری نمبر پہ کون سا عمل کرنا ہے؟ ایک بار ذرا پھر دوبارہ سے وظیفے کو دہرا دیتا ہوں، کہیں آپ سے غلطی نہ ہو جائے۔ پہلے نمبر پہ آپ لوگوں نے اللہ رب العزت کا بڑا ہی پیارا نام یا فتاحو کو 11 بار پڑھنا ہے۔ جب 11 بار یا فتاحو کو پڑھ لیں، پھر دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے استغفراللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ کو بھی 11 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے سورۃ الکوثر شریف کو صرف اور صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے آخر میں جو چوتھا عمل کرنا ہے، یہ عمل بھی بہت خاص ہے، یہ میرے رب کے بہت ہی خاص نام ہے، یہ 3 ناموں کا خاص وظیفہ ہے، لیکن آپ نے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے کرنا ہے۔ ایک بات ذہن میں رکھیں، یہ بہت ہی خاص اور مستند وظیفہ ہے، یہ بہت ہی خاص عمل ہے۔ جب بھی اس عمل کو کریں، باوضو مصلی پر بیٹھ کر کریں، قبلے رخ ہو کے کریں اور آپ لوگ بالکل تنہائی میں کریں، یعنی کوئی آپ کو ڈسٹرب نہیں کرے، کوئی آپ سے بات نہ کرے، بالکل آنکھیں بند کر کے توجہ اور دھیان خلوص نیت کے ساتھ کریں۔ بعض اوقات آپ بہت ساری غلطیاں کر جاتے ہیں، آپ کی نظریں ادھر ادھر چل رہی ہوتی ہیں، آپ کے خیالات کہیں اور ہوتے ہیں اور آپ وظیفہ پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ والوں، اس طریقے سے کچھ بھی نہیں ملے گا۔ آپ لوگوں نے پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے۔ جتنی زیادہ توجہ ہوگی اتنی زیادہ کامیابیوں سے آپ کو ہمکنار کیا جائے گا۔ تو لہذا توجہ، دھیان اور خلوص نیت کے ساتھ اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو پڑھیں۔ میرا رب جو آسمانوں کو اٹھائے ہوئے، زمین کو بچھائے ہوئے ہے، وہ آپ کو ضرور نوازے گا۔ بس آپ نے توجہ اور دھیان کے ساتھ آنکھوں کو بند کر کے اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھ کر اس عمل، اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ کوشش کریں 3 دن لگاتار اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو پڑھیں۔ آپ لوگوں نے آخر میں جو عمل کرنا ہے وہ یا وہاب یا رزاق اور یا غنی۔ یا وہاب میرے رب کی بڑی ہی پاکیزہ صفت ہے۔ یا وہاب کا مطلب ہے اے بہت زیادہ دینے والے، یا رزاق کا مطلب ہے اے رزق دینے والے، اور یا غنیوں کا مطلب اے غنی کر دینے والے۔ یعنی آج آپ لوگ اللہ رب العزت سے رزق قصیر اور رزق قریب، بہت زیادہ رزق مانگیں گے۔
اللہ والوں، جب آپ لوگوں کی پیسوں کی کمی ختم ہو جائے گی انشاءاللہ باقی تمام معاملات بھی حل ہو جائیں گے۔ لیکن ایک بات ذہن میں رکھیں، کامیابی تک پہنچنے کے بعد جو کامیابی کا ہمارا سفر ہوتا ہے، جب ہم لوگ اس کے قریب پہنچ جاتے ہیں ہم لوگ تکبر کرنے لگتے ہیں۔ یعنی کہ اگر چند پیسے ہمیں زیادہ آ گئے، جیسے 50,000 روپے تنخواہ ہے، ایک دم 5 لاکھ یا 6 لاکھ آپ لوگ کمانا شروع ہو گئے تو ہم لوگ اکڑنے لگ جاتے ہیں، ہم لوگ سوچتے ہیں کہ شاید یہ ہماری وجہ سے ہو رہا ہے۔ اور یہ قرآن پاک کی آیت ہے کہ جب تم مصیبت میں پھنستے ہو تو میری طرف تم لوٹتے ہو، مجھ سے مانگتے ہو، اور جب میں عطا کر دیتا ہوں تو تم کہتے ہو یہ تو تمہاری محنت کا اور دانش مندی کا ثبوت تھا جو تم اس پھنسے ہوئے کام میں سے نکل آئے۔ اللہ والوں، بے شک ایسے لوگ بہت خسارے میں رہتے ہیں۔ تو لہٰذا آج آپ لوگوں نے ایک بات کو دھیان میں رکھنا ہے، تکبر نہیں کریں، تکبر نہ کریں، کسی کو بتائے بھی نہیں آپ کے پاس کیا ہے، کم بولیں، اللہ رب العزت آپ لوگوں کو خود بخود نوازتا چلا جائے گا۔ کم بولیں، لوگوں کو اپنی کامیابی سے جواب دیں، کیونکہ سکے ہی بچتے ہیں، نوٹوں کی آواز نہیں ہوتی۔ تو لہٰذا کوشش کرا کریں کہ اپنی کامیابی کا ڈھنڈورا نہ پیٹیں، کامیابیوں کا ڈھنڈورا پیٹیں گے نظر بد ہو جائے گی۔ حاسدین ہیں، حسد لگانے والے بہت سارے لوگ ہیں، آپ سے ادھار مانگنے والے، پھر آپ ڈپریشن میں چلے جائیں گے۔ اپنی محنت کی کمائی آپ لوگ ان کو دیں گے اور پھر وہ آپ کو تاریخ دیتے رہیں گے کہ فلاں دن آگے پیسے لے جانا، فلاں دن آگے پیسے لے جانا۔ آپ جھوٹ بولیں گے میری امی کی طبیعت خراب ہے، میری بیگم کی ڈلیوری ہے، میری بیگم کے ساتھ مسئلہ ہو گیا، اس کی ساس کی طبیعت خراب ہے۔ اس طریقے سے جھوٹ بول بول کر پیسے لینے پڑتے ہیں۔ اس سے پتہ نہیں کتنے لوگ میرے پاس آگے بولتے ہیں کہ یار کسی کو ادھار دیا، کسی کی مدد کری اور میں مدد کر کے پھنس گیا۔ اللہ والوں، اگر کسی سے ادھار لیا کرو تو خدارا وقت پہ لوٹا دیا کرو۔ کسی کے پیسے کھانے کے بعد سکون سے آپ بھی نہیں رہ سکتے۔ کسی کے 10 روپے کھاؤ گے، اللہ پاک تمہارے 100 روپے برباد کر دے گا اور اس کو 10 روپے کی جگہ 10,000 سے نواز دے گا۔ وہ رب ہے، وہ مسبب الاسباب ہے، وہ اسباب پیدا کر دیتا ہے۔ اب آپ لوگوں نے آخر میں کون سا عمل کرنا ذرا دھیان سے ملاحظہ کریں۔ یا وہابو، یا رزاقو، یا غنیو، تینوں کو ملا کر پڑھا تو ایک بار ہو گیا۔ یا وہابو، یا رزاقو، یا غنیو، تینوں کو ملا کر پڑھا تو 2 بار ہو گیا۔ یا وہابو، یا رزاقو، یا غنیو، تینوں کو ملا کر پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے یا وہابو، یا رزاقو، یا غنیو کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف اور صرف 21 مرتبہ 21 ٹائمز آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ جب 21 مرتبہ آپ لوگ اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو پڑھ لیں، اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ نے اول پڑھا تھا۔ اللہ والوں، کوشش کریں اول آخر 3 بار درود پاک پڑھیں، 5 بار پڑھیں، 7 بار پڑھیں یا 11 بار پڑھیں۔ کوشش کریں اول اور آخر اتنی بار درود پاک تو لازمی پڑھیں، اور اس کے بعد آپ لوگوں نے دعا ایک اچھے انداز میں مانگنی ہے۔ اللہ رب العزت میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ دوران گفتگو کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو، اللہ پاک اپنے شان خدائی کے صدقے معاف فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ پاک کے 99 بابرکت ناموں میں سے کوئی 2 نام ضرور کمنٹ سیکشن میں ٹائپ کریے گا۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ